بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ دعائے قنوت کو اچھی طرح سمجھ کر پڑھنا سیکھیں گے، چونکہ دعائے قنوت وتروں کی نماز میں پڑھنے والی دعا ہے، اور ہم میں سے اکثر لوگوں کو دعائے قنوت یاد نہیں ہو پاتا۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو دعائے قنوت اچھی طرح پڑھنے میں مدد ملے گی۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم، اللہ کے نام کو موٹا پڑھیں گے اور میم کے اوپر غنہ کریں گے۔ ان، نون پر غنہ کیا جائے گا۔ نستعینک، عین کو جب یا کے ساتھ ملائیں گے تو ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ نستعینک ونستغفرک، را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر پیش ہے۔ ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی، نون کو جب یا کے ساتھ ملائیں گے تو ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک، لام کو جب الف کے ساتھ ملائیں گے تو ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک۔ اللہم، اللہ کے لام کو موٹا پڑھا جائے گا، اور جب ہا کو میم کے ساتھ ملائیں گے تو میم پر غنہ کیا جائے گا۔ اللہم ایاک نعبد ولک نصلی، لام کو جب یا کے ساتھ ملائیں گے تو ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ نصلی ونسجد وإلیک نسعى، عین کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑے زبر کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ نسعى ونحفد ونرجو، نون کو را کے ساتھ ملاتے وقت را کو موٹا پڑھا جائے گا، اور جیم کو واو کے ساتھ ملاتے وقت ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ ونرجو رحمتک ونخشا، شین کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ ونخشا عذابک، ذال کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ عذابک ان، نون کے اوپر غنہ کیا جائے گا۔ ان عذابک، ذال کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ عذابک بالکفاری، فا کو الف کے ساتھ ملاتے ہوئے ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ بالکفاری ملحق، ملحق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انا
ونستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ترجمہ: اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان رحمت والا ہے. اے اللہ، ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں اور تجھ سے بخشش مانگتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے. اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں اور تیری ہی طرف دوڑتے اور خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. بے شک تیرا عذاب کافروں کو ملنے والا ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.